کہہ دیجئے سبحان اللہ, بس بس دعائیں مل گئی, بیڑا پار ماشاء اللہ, کہہ دیجئے سبحان اللہ. اور آپ کا اخلاص, آپ کا اخلاص دیکھیں, محفل کروانے والے کا اخلاص ہوا تو یہ رنگ بنتا ہے محفل میں. اور ہم ویسے بھی اوپر اوپر سے ذکر اہل نہیں کرتے, ہمارا دل و جان کر رہا ہوتا ہے. خدا کی قسم جب صحابہ کی محبت دل میں ہونا تو علی کا فیضان جاری ہو جائے. اور محبت سے بول سبحان اللہ, یہ ہمارے بزرگ شروع سے داد دے رہے ہیں. اللہ آپ کو سلامت رکھے ماشاء اللہ, اللہ آپ کو لمبی زندگی دے, بولو سبحان اللہ. ابھی حضرت کا ذکر کرو, سارے وہاں خوش ہو جاتے ہیں اور دعائیں مل جاتی ہیں, بولو سبحان اللہ. شاہ جی فرما رہے ہیں کہ خواجہ غریب نواز کی شان میں ان کو کرسی والا ٹھیک, کسی نے بولا کہ ہندوستان میں مودی کی حکومت, میں نے کہا وہ مودی کی حکومت کوئی نہیں, وہ خالی کرسی پر بیٹھے, حکومت تو میرے خواجہ غریب نواز کی نہیں. خواجہ والا بولے سبحان اللہ, اس کے کرم کے سب ہے بیکاری, اس کے کرم کے سب ہے بیکاری, یعنی خود ہی لی اپنی چاہت سے لی ہے, کیونکہ بڑی محبت والے ہمارے انکل ہیں, بولو سبحان اللہ. حجی کرسی پر میرا موئن محمد کی یاد ہے,
میں زمانے میں اگر دیکھتے تو شان قادری دیتے نبوت کے گلستان میں ولایت کی گلی دیتے. وہ بندہ صحیح مزہ لے رہا ہوگا کہ جو غوث پاک کے دربار پہ وہ آیا حقیقت کھل گئی جب سب زمزم بغداد کی دیکھی. دیکھا تجلی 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 روشنی روشنی دیکھی. ارے دیار کہ کہاں ہے سکھر والے قادری. حضور خالی سکھر والے تو نہیں ہو. کہاں ہے قادری کر لے نظارہ دامن بنایا جس نے مجھ جیسے بندہ خوشیاد بنایا جس نے مجھ جیسے بندہ میرے پیر دے ہر دم ہے تیرے دل.
فرماتا ہے اللہ اللہ میرے حسین حوصلہ نہ فرماتے میرا جو مرید ہوگا وہ بغیر توبہ کے نہیں مرے گا مجھے مشرق سے صدا دے مجھے مغرب سے صدا دے میں اس کی فریاد رسی کرتا ہوں اب شیر سنی کیونکہ میں تو قادری ہوں میں عطاری ہوں تو میں بھی غوث پاک کا مرید ہوں اگر اب تک آپ مرید نہیں ہوئے تو ضرور ہو جائے غوث پاک کا مرید مغرب توبہ کے حجت من من موت میں آنا جد تک